वेलकम। एक अहम खबर है, ये प्रॉपर्टी पर कैपिटल गेन टैक्स की शरह के हवाले से तफसीलात सामने आ गई हैं। एडवांस टैक्स की शरह में भी इजाफा कर दिया गया है। प्रॉपर्टी खरीदने वाले को सेक्शन E7 का फॉर्म भर कर देना होगा, जिसमें इसका नाम, शनाख्ती कार्ड नंबर और दीगर प्रॉपर्टी की तफसीलात देना लाजिम है। प्रॉपर्टी पर टैक्सेस की बढ़ाई गई शरह और मुमकिन नए सर्वे के हवाले से हम रिपोर्ट करेंगे अशरफ मेहता। प्रॉपर्टी पर मजीद टैक्स न लगाने के वजीर खजाना के बयान के बावजूद प्रॉपर्टी की फरोख्त 50% की हद तक रुक गई। खरीदार खौफजदा है कि अब इसे कोई भी प्लाट या घर खरीदने के लिए दीगर प्रॉपर्टी की तमाम तफसीलात देना होगी। अगर खरीदार तफसीलात ना भी दे तो सेक्शन E7 के तहत दी गई मालूमात से FBR तमाम तफसीलात हासिल कर लेगा। ज़राए आमदन बताने के साथ आमदन पर टैक्स दिया या नहीं ये भी बताना होगा। अगर टैक्स की अदायगी नहीं की या कम की है तो इस पर टैक्स और जुर्माना लग सकता है या फिर दोनों ही अदा करने पड़ेंगे। कैपिटल गेन टैक्स की शरह फाइल्स के लिए 2 से 3% कर दी गई। नॉन फाइलर के लिए 4 से 6% खरीदार को एडवांस टैक्स लगता था, लेकिन इसकी शरह भी बढ़ाकर 7 से 10% कर दी गई। 2 साल के अंदर प्लॉट या घर फरोख्त करने वाले पर कैपिटल टैक्स का इतलाक होगा। 2 साल के बाद फरोख्त करने पर कैपिटल टैक्स का इतलाक नहीं होगा। FBR ज़राए के मुताबिक शहरियों की तमाम प्रॉपर्टी 1 जुलाई 2023 के बाद किसी भी वक्त नया सर्वे कराया जाएगा। सेक्शन E7 पर अमल करके ही नए टैक्स गुजारों को टैक्स नेट में लाया जा सकता है। नए सर्वे में FBR वैल्यू को 50 से 100% तक बढ़ाए जाने का इम्कान बढ़ गया है। दही इलाकों में प्रॉपर्टी की वैल्यू DC रेट, जबकि शहरियों के पोश इलाकों में FBR रेट चल रहा है। अशरफ मेहताब, न्यूज़ लाहौर। तफसीलन रिपोर्ट आपने देखी है पैकेज था अशरफ मेहताब का, और अशरफ मेहताब हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं। वेलकम करते हैं अशरफ मेहताब आपको स्टूडियोज में, और इस्लामाबाद स्टूडियो से मेरे साथ होंगे हसन तलाल साहिब साहब, आप प्रॉपर्टी एक्सपर्ट हैं। सबसे पहले अशरफ की, चूंकि ये पैकेज है, रिपोर्ट है, अशरफ से जानते हैं अशरफ, ये जो सेक्शन E7 फॉर्म है ये बेसिकली होता क्या है, इसे होने क्या जा रहा है? बिस्मिल्लाह, बड़ी मेहरबानी। असल में ये जो IMF की कड़ी शराइत थी कि आप प्रॉपर्टी जो सेक्टर है उसको, ज़राअत को, रिटेल सेक्टर को इसमें टैक्स नेट में लाएं। तो ये पिछले साल भी इसके ऊपर ये 7E सेक्शन जो था ये इंसर्ट किया गया था, लेकिन इस पर कोई ख़ास अमल दरामद नहीं हुआ। लेकिन इस साल चूँकि कड़ी शराइत लगा दी गई और आपको पता है कि बड़ी ताख़ीर से आपको किस्त मिली, तो उसके ऊपर हुकूमत ने चुपीते ही, दूसरे लफ्ज़ों में कह लेंगे, साठगार साहब ने तो कहा था कि हम नहीं लगाएंगे, लेकिन उन्होंने बढ़ा दी है, शरह भी बढ़ा दी। जैसे कि आपने पैकेज के अंदर भी देखा है कि फाइलर और नॉन फाइलर के लिए वो शरह बढ़ाई गई हैं। फाइलर के लिए बहुत कम है, लेकिन नॉन फाइलर के लिए बहुत ज़्यादा है। अच्छा। जैसे कि आप कोई प्रॉपर्टी खरीदेंगे तो आप उसमें एडवांस टैक्स जमा करवाएंगे, तो उसके ऊपर 3.5% इजाफा उन्होंने कर दिया है। जो पहले शरह थी 10.5% तक जाना होगा, आपको देना होगा। अच्छा। और इसी तरह से अगर आप ने कोई प्रॉपर्टी बेचनी है तो आपके ऊपर कैपिटल गेन टैक्स लगना है। आपने कुछ उससे मुनाफा कमाया है, गेन किया है उससे, तो उसकी शरह भी बढ़ा दी गई है। तो ये इसीलिए शरह बढ़ाई है कि टैक्स ज़्यादा इकट्ठा हो। लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा बड़ी बात जो मेरी ब्यूरो क्रिएट्स हैं FBR की, उनसे बात हुई है, तो उन्होंने कहा है कि ये इसलिए किया जा रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स नेट में लोगों को लाया जाए। और उन्हीं के मुताबिक ये है कि भाई जो बड़ी बड़ी सोसाइटीज़ हैं उनके अंदर फाइलें घूम फिर रही होती हैं। किसी के पास 100 फाइल है, किसी के पास 50 है, किसी के पास 60 है, तो लेके घर पे रख लेते हैं, लेकिन वो सोर्स ऑफ इनकम नहीं बताते। और अंदर ही वो सारा जो है ना घूम फिर रही होती है, ना उसकी कोई रजिस्ट्री होती है, ताकि रजिस्ट्री हो तो उसकी मालियत। अच्छा अशरफ, यहाँ पे पॉइंट है कि जिन्होंने पहले से वो प्लॉट्स, वो जो प्रॉपर्टी लेके रख ली है, उनके लिए तो नहीं है, अब जाहिर है वो तो खरीद चुके हैं। नहीं, जब वो किसी ने इन्वेस्टमेंट के सूरत में लिया तो बेचना भी तो है ना उसने। अच्छा। इतनी सारी अमाउंट को रख के अब करेंगे क्या, क्या करेंगे फिर? आखिर ये अगर इस पे सख्ती से अमल होता है तो यकीनी बात है फिर आपको बेचनी जब होगी तो फिर करना पड़ेगा। मतलब खरीदने और बेचने वाले जो हैं अब दोनों ही वो घेरे में आ गए। यकीनी बात है। अगर तो मेरे पास देखें, इसमें ये है कि सेक्शन 7E के अंदर अगर आपका एक रहायशी घर है, प्लाट है, उसका घर है, तो वो इससे इस्तिस्ना है, उसके अंदर ये सारी चीज़ें दी। और अगर कोई कारोबारी जगह है जहाँ पे आप कारोबार कर रहे हैं, इसके अलावा कोई एक आधी छूट होगी, बाकी जो है आपको डिटेल देनी पड़ेगी। अगर आप डिटेल नहीं भी देते तो जब सेक्शन E फॉर्म भरेंगे तो उसमें शनाख्ती कार्ड नंबर देंगे, फिर अपना नाम देंगे, फिर डिटेल देंगे, तो वो सारी चीज़ें वहाँ से कलेक्ट हो जाएंगी। टैक्स नेट में लाने के लिए सब कुछ किया गया है। इस पर राय ले लेते हैं। प्रॉपर्टी एक्सपर्ट हसन तलाल साहिब साहब भी हमारे साथ हैं। तलाल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। क्या कहेंगे आप, ये तमाम तर जो भी कार्रवाई डाली गई है, कार्रवाई कहेंगे इसको, क्योंकि जितने भी हमारे प्रॉपर्टी, हमारे बिजनेस टाइकॉन है, अब उनको टैक्स नेट में लाया जा रहा है, इस पे क्या कमेंट करेंगे आप?
جی دیکھیں، جیسا کہ آپ جانتے ہیں، سب سے پہلے ہمیں 7E جو انہوں نے نئی شرح لگائی ہے، یہ جو سیکشن لگا ہے، اس کو تھوڑا سا سمجھتے ہیں. یہ 7E اتنا کمپلیکس ہے کہ اگر آپ اس کو سمجھنے میں جائیں تو انہوں نے اس کو اس طرح کیا ہے کہ اگر آپ کی کوئی پراپرٹی ویلیو ہے اور اس کے اندر آپ کی لیٹس سپوز پراپرٹی ویلیو 3 کروڑ ہے، 3 کروڑ کا آپ پہلے 20% نکالیں گے. 20% جو نکالیں گے اس پہ آپ نے 5% ٹیکس دینا ہوگا. تو دیکھیں پاکستان جیسے ملک میں جہاں پہ اتنے زیادہ لوگ، اگر آپ کو لوگوں کے ایجوکیشن کے حوالے سے دیکھیں تو اتنی لٹریسی ریٹ نہیں ہے. وہاں پہ اکثر جو پراپرٹی ایکسپرٹس ہیں ہمارے یہاں جو ریئل اسٹیٹ میں ڈیل کرتے ہیں، بہت سے ایسے لوگ ہیں، بلکہ میرے خیال سے مور دین 50% ایسے لوگ ہیں جو بہت زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہیں. تو پہلے تو اس کو اتنا کمپلیکس بنا دیا گیا ہے ایک عام بندے کے لیے سمجھنے کے لیے کہ جب بھی وہ 7E کے بارے میں جاننا چاہے گا تو اس کو یا تو کوئی ریئل اسٹیٹ ایکسپرٹ کے علاوہ، جہاں پہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ کوئی بھی عام آدمی کو پلاٹ لیتا ہے، گھر لیتا ہے، تو وہ آرام سے جاتا ہے اور اپنی چیز، دکان یا جو بھی اس نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے، پلاٹ وہ اپنے نام کروا سکتا ہے. اب 7E کا جو فارم ہے اس کے لیے اس کو مائٹ پاسبل ایک وکیل کو ہائر کرنا پڑے گا. بھائی مجھے بتاؤ کہ 7E کا فارم ہے کیا، میں کیسے اس کو فل کروں تاکہ فیوچر میں میں کسی اور چیز میں نہ پھنس جاؤں. کیونکہ ہمارے ہاں لوگ بہت زیادہ خوفزدہ ہوتے ہیں کہ ہم کہیں پہ بھی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں تو آیا کہیں FBI ہمیں جو ہے وہ اس کے اوپر نوٹس نہ کر دیں یا کوئی چیز ایسا نہ کر دیں. کیونکہ آپ کو پتہ ہے پاکستان جیسے ملک میں یہاں پہ جو قانون ہے وہ صرف غریبوں پہ ہوتے ہیں. باقی جس طرح کہ انہوں نے ساتھ مہتاب صاحب نے بتایا جو ایگزمپشنز بتائیں، وہ ایگزمپشنز جیسے کہ انہوں نے بتایا کہ آپ اگر آپ کے رہائش میں پرسنل یوز ہے اس کے اوپر آپ ٹیکس نہیں لگائیں گے، یا آپ بزنس کے لیے یوز کر رہے ہیں اس کے لیے ٹیکس نہیں لگائیں گے. لیکن جب ٹیکس لگانے کی بات آتی ہے تو وہ جو لوگ با اثر لوگ ہیں ان کے لیے تو کوئی ایشو نہیں ہے، ان کے لیے تو یہ ایگزمپشن مل جائے گی. لیکن دوسری طرف ایک عام بندے کے لیے یہ اچھا خاصا جو ہے نا مشکل چیز ہے. تو وہ اتنی زیادہ کمپلیکسٹیز میں جا رہے ہیں تو اس سے ہوگا کیا، جیسے کہ پاکستان میں دیکھیں کہ لاسٹ 2 سے 3 سالوں میں ہمیں ڈفرینٹ قسم کی دیکھا ہے کاروبار ڈاؤن ہوتے کہ دیکھیں ہر قسم کے کاروبار کو ہم نے دیکھا ہے لاسٹ 2-3 سالوں میں، یا لاسٹ یہ جو اسپیشلی لاسٹ 1 ایئر کا عرصہ گزرا ہے، اس میں سیلز کے گراف ہو گئے، لوگوں کے بزنس کے گراف ہو گئے، وہ نیچے کی طرف آ رہے ہیں. تو ایسے موقع پہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ کوئی نہ کوئی ریلیف دے، کوئی نہ کوئی آسانی پیدا کرے، نہ کہ اس طرح کی چیزیں لے آئیں جس کی وجہ سے لوگ مزید جو ہیں وہ ٹینشن میں آ جائیں. ٹھیک ہے. یہ سیکشن E کا جو فارم ہے اشرف، یہ آن لائن بھی آپ بتا رہے تھے ابھی کہ دستیاب ہے. اس کو پر کرنا، وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو فل کرنا جو ہے وہ خاصا مشکل ہے، اس کے لیے باقاعدہ ایک لائر جو ہے ڈیفینیٹلی ہائر کرنا پڑے گا. کتنا یہ کمپلیکیٹڈ فارم ہے اشرف، اس بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں حکومت کے جو کام ہوتے ہیں نا، یہ سمجھے کہ آنن فانن کرنے والے ہوتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ اس پہ ہوم ورک نہیں ہوتا جس کی وجہ سے مسائل پیدا آتے ہیں. جب 1 سال پہلے انہوں نے انسرٹ کیا تھا اس کو 2022 میں، تو اس وقت اس پہ تیاری کر لی جاتی، لوگوں کو اویئرنیس دی جاتی، سارے پراپرٹی جو ڈیلر ہیں، جو بڑے بڑے لوگ ہیں، جو ڈیولپر ہیں یا جو بھی مالکان ہیں، ان کو بلا کے اس کی ٹریننگ کرواتے ہیں. تو وہ یقینی بات اپنے پھر آگے لوگوں کو بھی ٹریننگ کروا سکتے ہیں. جو پڑھے لکھے لوگ ہیں ان کے لیے شاید اتنا مشکل نہ ہو، لیکن جو واقعی ان پڑھ ہیں یا اتنے کم پڑھے لکھے ہیں جو نہیں زیادہ، ان کے لیے مشکل ہوگا. تو یہ یقینی اس سے سب سے بڑا نقصان جو ہوگا نا، ایک تو ہے کہ وہ کاروبار بھی ڈاؤن ہو گیا، دوسرا یہ گورنمنٹ کو جو ٹیکسز ملتے تھے وہ بھی رک گئے ہیں. لاکھوں رجسٹریاں بھی رکی ہوئی ہیں اس وقت. عید کے فوراً بعد اب اگر غور کریں تو جو لوگ ہیں اب وہ بھاگے پھر رہے ہیں کہ 7E کہاں سے لیں، کہاں جائیں، کس کے پاس جائیں، کس سے منظوری لیں، کیا کیا جا رہا ہے کہ شاید کوئی چینجز آ جائیں، شاید کوئی نرمی ہے. یہی بات ہے، اسی وجہ یہ بھی ایک بڑی وجہ ہے. لیکن جو لوگ ریئلی لینا چاہ رہے ہیں لے لیا ہے. جو کاروبار ہے لینا، اس کی جو سیل ہے اور اس کو جو خریداری ہے وہ آپ نے کہا کہ وقتی طور پہ روک دی گئی ہے. ٹھیک ہے، ساہی صاحب سے پوچھتے ہیں. ساہی صاحب، یہ جو ٹیکسز کے اثرات ہیں، کاروبار کتنا متاثر ہوا اس سے، اس پہ کیا کمنٹ کریں گے آپ؟ دیکھیں جی، جب بھی نئے ٹیکسز لگتے ہیں تو ایک جو ٹریڈ ہے وہ آپ کی رک جاتی ہے. جیسا کہ میں نے بتایا لاسٹ پورا جو 1 ایئر گزرا ہے اس میں پراپرٹی کے حالات کو بہت زیادہ چیزوں کو متاثر کیا گیا. وہاں پہ جہاں پہ تھوڑا سا گورنمنٹ ریلیف دیتی جس سے لوگ جو ہے ٹریڈ جو ہے وہ بڑھتی، وہ بالکل رک گئی ہے. اگر میں DHA میں بات کر رہا تھا، لاہور DHA ایسوسیشن کے 1-2 بندوں سے میری بات ہوئی تو انہوں نے کہا ہماری جو پراپرٹی ہے، جو سیلز ہیں وہ 50% تک رک گئی ہیں. اب 50% رکنے سے ہوگا کیا؟ دیکھیں، ایک تو یہ کہ ڈسٹارٹڈ مارکیٹ بیہیویئر آ جاتا ہے. ڈسٹارٹڈ مارکیٹ بیہیویئر کیا آتا ہے؟ جیسے کہ انہوں نے کیپٹل گین ٹیکس کہا کہ 2 سال کے اندر بیچیں تو ہم کا ٹیکس بڑھا کے جہاں پہ فائلر کے لیے 2 سے 3% شرح کر دی گئی ہے، اور نان فائلر کے لیے جو ایون کے سیلر ہے اس کی شرح 4 سے 6% کر دی گئی ہے. تو وہ ہوگا کیا کہ 2 سال، بالکل 2 سال میں ہوگا یہ کہ 2 سال کے اندر وہ لوگ نہیں بیچنا چاہیں گے، وہ چاہیں گے کہ 2 سال اس کو ہولڈ کریں. اگر وہ ہولڈ کرنے کی طرف جاتے ہیں تو ہوگا کیا کہ ایک مارکیٹ میں شارٹیج کریٹ ہو سکتی ہے. اگر شارٹیج کریٹ ہوگی تو وہ ان لوگوں کے لیے، ایسے تمام لوگ جو لوگ پیسے اکٹھے کر رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ لوگ پوری اپنی لائف کی جمع پونجی لگاتے ہیں اپنے گھر بنانے میں، اپنے پلاٹ بنانے میں. وہ لوگ پیسے اکٹھے کرتے ہیں کہ یار ہم 5 سال بعد گھر لے سکیں گے، ہم 7 سال گھر اور اب وہ ایسی سچویشن میں اگر ان کے پاس پیسے آ بھی جاتے ہیں تو یہ جس طرح کا
کمپلیکس نظام ہے اور جس طرح کے نئے ٹیکسز ہیں یا اگر شارٹیج ہو جاتی ہے یا مارکیٹ بیہیویئر ایسا ہو جاتا ہے کہ وہ ان کی یہ چیزیں ان کی پہنچ سے دور نکل جائیں گی, ان کی افورڈیبلٹی سے پھر باہر ہو جائیں گی اور وہ لوگ پھر اپنے گھر کا خواب یا اپنے پلاٹ کا خواب ان کا پھر ادھورا رہ جائے گا ان سب نظام کی وجہ سے. ٹھیک ہے جی, ہمارے ساتھ تھے آپ پراپرٹی ایکسپرٹ طلال ساہی صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے, اور اشرف مہتاب آپ اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ تھے, آپ کا بہت شکریہ.